کیا نکاح کا کھانا کھانا سنت ہے؟ نکاح کا کھانا ہو دعوت ولیمہ، اس کا کھانا سنت ہے اور دعوت ولیمہ کو قبول کرنا وہ بھی سنت ہے، جبکہ کوئی چیز باہر سے خلاف شرع جو ہے کھانے میں یا اس مجمع میں یا اس دعوت میں کسی خلاف شرع کی آمیزش نہ ہو تو اس کے سنت ہونے میں کوئی شک نہیں ہے۔